حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سماعت فرمائی و نور بن کے دلوں میں سمائے جاتی ہے و نور بن کے دلوں میں سمائے جاتی ہے رسول پاک دو عالم بچھائی جاتی ہے رسول پاک دو عالم بچھائی جاتی ہے ادھر جفاؤں کے کانٹے بچھائی جاتی ہے ادھر جفاؤں کے کانٹے بچھائے جاتی ہے ادھر رسول خدا مسکرائے جاتی ہے ادھر رسول خدا مسکرائے جاتی ہے عمل چرا گہرا ہے نجات کے لیکن عمل چرا گہرا ہے نجات کے لیکن چراغ خود نہیں جلتے جلائے جا چراغ خود نہیں جلتے جلائے جاتے ہیں خدا کرے کہ ہمارا بھی ان میں نام آئے خدا کرے کہ ہمارا خوش نصیب مدینے میں بلائے جاتے ہیں جو خوش نصیب مدینے میں بلائے جاتے ہیں حسین ہو کہ عمر ہو کہ بلال ہو کہ علی نبی کی عشق میں آئے تو آزمائے جاتے ہیں نبی کی عشق میں آئے تو آزمائے جاتے ہیں و نور بن کے دلوں میں سمائے جاتے ہیں و نور بن کے دلوں میں سمائے جاتی ہے رسول پاک دو عالم بچھائے جاتی ہے